سکتے. پھر اس کے بعد اب لڑکا ہوتا نہیں ہے, اولاد سے مایوس ہو جاتے ہیں کئی لوگ, تو اس کے لیے بھی دعائیں ہم کو ملتی ہیں. الاستشفاء بالقرآن, قرآن مجید کی آیتوں سے شفا لینا. ایسے کئی ماں باپ ہیں جو انتظار میں ہوتے ہیں کہ لڑکا نصیب ہو جائے, تو لڑکا جب نصیب نہیں ہو رہا ہو, مایوس ہونے لگتے ہیں, تو ان کے لیے بھی دعائیں بتائی ہے علماء کرام نے. قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھ کر شفا حاصل کر سکتے ہیں. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کے آیت نمبر 17 پڑھ سکتے ہیں آپ. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. سورہ یاسین سورہ نمبر 36 کے آیت نمبر 82 پڑھ سکتے ہیں آپ. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اب اس کے بعد جب کبھی کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے اسے اتنا فرما دینا کافی ہے کہ ہو جا, وہ اسی وقت ہو جاتی ہے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آسمان و زمین اور دونوں کے درمیان کا کل ملک اللہ ہی کا ہے, وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اے ہمارے پروردگار, ہم سے یہ خدمت قبول فرما, بے شک تو سننے والا ہے جاننے والا ہے. ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امتا مسلمتا لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے ہمارے رب, ہمیں اپنا فرما بردار بنا لے, اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک جماعت کو اپنا اطاعت گزار رکھ, اور ہمیں اپنی عبادتیں سکھا, اور ہماری توبہ قبول فرما. تو ہی توبہ قبول فرمانے والا اور رحم و کرم کرنے والا ہے.